بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا معزز ناظرين محترم گلشن خاندان پروگرام میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کے اس پروگرام میں تاریخ بشریت میں خواتین کا مقام اور ان کی منزلت کے بارے میں کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں پوری تاریخ بشریت میں ابتدائی دور سے ہی عورت پر اور خواتین پر ظلم اور ستم کا دور دورہ رہا ہے کہ اگر تاریخ بشریت کا اگر انسان مطالعہ کرے تو انسان کے عقل دنگ رہ جاتی ہے اور حیران رہ جاتا ہے کہ کس قدر لوگ صفحانہ اور بہت ہی ظالمانہ حرکت عورتوں کے ساتھ کیا کرتے تھے بعض معاشروں میں عورت کو صرف جس طرح انسان بیڑ بکریوں کو گوشت کے لیے اور خرید فروخت کر کے ان سے پیسہ کمانے کے لیے بیڑ بکریاں چراتے ہیں اور بیڑ بکریاں پالتے ہیں اسی طرح عورت کو بھی وہ ایک ذریعہ معاش کے طور پر ان کو پالتے تھے اور عورت کے جسم فروشی کرا کے ان سے پیسہ حاصل کیا کرتے تھے اور ان کو نوکر کی حیثیت سے گھریلو کاموں میں ان سے کام لیا کرتے تھے اور بعض جگہوں پر اگر وہ بھانجھ ہو جائے یا انہیں معلوم ہو جائے کہ یہ عورت اب بچہ دینے والی نہیں ہے تو ان کو یا وہ قتل کرتے تھے یا ان کو در بدر کرتے تھے تو اس طریقے سے آج ہم یہ منظر دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو تاریخ بشریت میں ان کے اوپر کیا کیا اوقات گزری ہے اور مختلف معاشروں میں ان کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کیا ہے چنانچہ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یونان جو اور یونان اور روم جسے متمدن ترین ممالک سمجھا جاتا ہے پوری تاریخ بشریت میں اور پیش رفتہ ترین معاشرہ اسے تصور کیا کرتے ہیں کہ اس میں عورت کی کیا حیثیت ہے اور کیا مقام ہے پہلے ان کی زبون حالی کی اس حد تک یعنی اتنی تھی کہ انہیں شیطان کی نسل اور نجس سمجھی جاتی تھی کہ ایسے متمدن دور میں بھی عورت کو شیطان کی نسل سے تشبیح دیا کرتے تھے لوگ اور ان کو نجس ترین وجود سمجھا کرتے تھے اور اس طرح ان کے ہاں یہ ضرب المثل ہے کہ آج میں زیادہ سے زیادہ ضرب المثل کے طور بحث کروں گا کہ مختلف ممالک میں اور مختلف معاشرے میں کس کس قسم کے ضرب المثل عورتوں کے لیے لوگ گاڑ دیتے تھے کہتے ہیں کہ تین شر ہے ایک طوفان یہ یونان میں کہا کرتے تھے ضرب المثل ہے جو یونان میں عورت کے لیے کہ تین شر ہے طوفان آگ اور عورت شادی نہ کرو اگر کر لی تو بیوی کو حاکم نہ بناؤ عورت کو جھوٹ اور کتے کو ہڈی کے ذریعے راضی کرو اچھی اور بری بیوی دونوں کو کوڑے کی ضرورت ہے شوہر کی خوشبختی یا بدبختی اس کی بیوی ہے شریر بیوی سے ہوشیار رہو اور اچھی بیوی پر اعتماد نہ کرو اسی طرح اٹلی میں عورت کی کیا حیثیت ہے کہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ عورت کے بارے میں اٹلی والے جو ضرب المثل استعمال کرتے ہیں کہتے ہیں کہ عورت اور گائے کو اپنے ہی شہر یا گاؤں سے انتخاب کرو خوبصورت عورت کا مسکرانا شوہر کے بٹوے کا رونا ہے اور اسی طرح تین چیزیں قانون سے بالاتر ہیں عورت خچر اور سور خوک بکرے سے زیادہ مزاحم ہے اور عورت ان دونوں سے بھی زیادہ مزاحم ہے شیطان کو بھی خبر نہیں کہ عورت خنجر کو کہاں تیز کرتی ہے اگر ساری عمر بیوی بی کو اپنے دوش پر اٹھاتے رہو اور ایک لمحے کے لیے بھی اگر اسے اپنے کندھے سے نیچے اتارو تو زمین پر رکھو تو وہ کہے گی کہ میں تھک گئی ہوں اور اسی طرح ایران باستان میں عورتوں کی کیا حیثیت ہے اور ان کا کیا مقام ہے کہ عورت ایک بلا ہے کہتے ہیں کہ ایران باستان میں کہتے ہیں کہ عورت ایک بلا ہے اور اگر ہر گھر میں یہ بلا ہونا بھی ضروری ہے گھوڑا تلوار اور بیوی کسی سے وفا نہیں کرتے عورت اور اجدہا دونوں مٹی کے اندر ہی اچھے ہیں اور اسی طرح عورت کا خدا اس کا شوہر ہے عورت جیل خانہ ہے اور قیدی اس کا شوہر ہے بیوی ایک یعنی اور کہتے ہیں کہ بیوی بی ایک خدا ایک عورت اور خدا میں دو خصوصیات مشترک ہیں کہ وہ دو خصوصیات کیا ہیں اللہ اپنا شریک پسند نہیں کرتا اسی طرح عورت بھی اپنی شریک شریکہ جو ہے وہ پسند نہیں کرتی اور اللہ زندگی اور موت دینے والا ہے اسی طرح عورت بھی یعنی شوہر کے لیے زندگی اور موت دینے والی ہے اسی طرح روم میں عورت کی کیا حیثیت ہے روم والے کہتے ہیں کہ اگرچہ قوانین اور حقوق میں بڑے بڑی ترقی کر چکے ہیں لیکن عورتوں کے بارے میں عام لوگوں کا خوشونت آمیز رویے اور سرسخت نظریہ تھا ان کا یہ عقیدہ تھا کہ چونکہ عورت میں روح انسانی نہیں پائی جاتی لہٰذا روز قیامت دوبارہ مشہور ہونے کے لائق نہیں ہے یعنی عورت کو انسان تصور نہیں کرتے ہیں اللہ اکبر اور اسے عورت کو یعنی مال اور دولت کے طور پر یا تجارت مال تجارت شمار کرتے تھے اور جب بھی گھر کا سردار یا مالک مر جاتا تو عورت کو بھی ان کے ورثے کے طور پر آپس میں اپنے وراثت میں تقسیم کیا کرتے تھے اللہ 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 تاکہ تا وہ جھوٹ بول سکے بہترین عورتیں بھی شیطان کی اہل کار ہیں اگر بوڑھی عورت کو دھوکہ دے سکے تو سمجھ لو شیطان تیرے جال میں پھنس گیا عورت صرف اپنی عمر اور ان چیزوں کو چھپاتی ہے جنہیں وہ نہیں جانتی عورت اور بکری کو جلد ہی گھر میں بند کر دینا چاہیے ورنہ وہ بیڑیے کی شکار ہوں گی قرون وسطیٰ میں عورت کا کیا مقام ہے قرون وستہ میں بھی عورت کو اجتماع حقوق حاصل نہیں تھے بلکہ وہ ایک بردہ اور کنیز کی حیثیت رکھتی تھی اور اس کی حیثیت سے زندگی گزارتی تھی اور عورت کو عامل عامل فساد اور منفور تصور کرتے تھے اور معتقد تھے کہ عورت آدم کو بحث سے نکالنے والی ہے اور اس بحث سے حضرت آدم کو نکالنے کا سبب عورت بنی اور اسی طرح اب وہاں پر کیا کیا ان کے لیے مقولات ہیں اور اسی طرح روس میں عورت کے بارے میں کیا کچھ کہاوتیں ہیں کہتے ہیں کہ روس کی ثقافت میں بھی عورت کو ایک حیوان سے یعنی زیادہ ان یعنی نہیں سمجھتے تھے بلکہ ایک پست اور یعنی بہت ہی یعنی ادنا شے سمجھ سمجھا کرتے تھے اور وہاں کہتے ہیں کہ نچوزے کو مرغی کہہ سکتے ہیں اور نہ عورت کو انسان دیکھیں کس قدر عورت کے اوپر ظلم ہے اور کس قدر عورت کے اوپر ستم ہے واقع یہ ستم ظریفی ہے کہ جس عورت کے دامن سے انسان اپنے کمال تک پہنچ سکتے ہیں اس عورت کے بارے میں وہ کہا کرتے ہیں کہ عورت یعنی نہ چوزے کو مرغی کہہ سکتے ہیں اور نہ عورت کو انسان اور اسی طرح جب بچی کی ولادت ہوتی ہے تو چار دیو چاروں دیوار یا چار دیواریاں جو ہے وہ رونے لگتی ہیں اور عورت سائے کی مانند ہے اگر کوئی شخص اس سائے کے پیچھے چلے جائے تو وہ سایہ جو ہے وہ اس سے باغ جاتا بھاگ جاتا ہے لیکن اگر وہ اس کو پیچھے چھوڑ کر واپس آ جائے تو وہ سایہ اس کے پیچھے پیچھے آ جاتا ہے پھر اسی طرح اگر اس سے دور پاگے تو وہ پیچھے پیچھے عورت بھی پیچھے پیچھے آ جاتی ہے جس نے جوان بیوہ عورت سے شادی نہیں کی اس نے بدبختی نہیں دیکھی اور اسی طرح کہتے ہیں کہ عورت کے بال لمبے ہیں لیکن ان کے عقل جو ہے وہ کوتا ہے اس قدر یہ مقولہ جو ہے مشہور ہوا اور زبان عرب میں اور لغت عرب میں بھی یہ مقولہ یعنی بہت زیادہ آآ اس آآ یعنی عرب کے اس لغات میں بھی اور ان محاورات میں بھی یہ ہے قصیر العقل و طویل الشعر یعنی ان عورت جو ہے وہ کیا ہے ایک طویل الشعر لمبی بال والی عورت اور لیکن اس کے عقل جو ہے وہ کوتا ہے اور اسی طرح کہتے ہیں کہ خوبصورت عورت آنکھوں کے لیے جنت ہے روح کے لیے جہنم ہے اور جہب کے لیے برزخ ہے آزادی نیک عورت کو بھی فاسد کرتی ہے اور اسی طرح عورت صرف دو دن پیاری ہے کہ ایک وہ دن کہ جس دن تیرے گھر میں وہ دلہن بن کر آئے اور ایک دن وہ جس دن تو اسے دفنا دے کہ صرف یہ دو دن جو ہے وہ کیا ہے عورت تمہارے لیے پیاری ہے اپنی بیوی کو اپنے جان سے زیادہ پیار کرو لیکن اسے ڈرانے میں بھی کسی قسم کی کوتاہی نہ کرو جتنا اسے زیادہ مارو گے اتنی ہی تم اچھی غذا کھاؤ گے دیکھیں کس قدر عورت کے اوپر ستم ظریفی ہے اور ظلم و ستم ہے کہ مقولات میں بھی اس عورت کو انسان کی کوئی حیثیت اسے حاصل نہیں ہے جبکہ یہی عورت ہے کہ جس کے شکم سے انسان مرد جو ہے وہ اس دنیا میں آتا ہے لیکن پھر بھی ان کے اوپر یہی ظلم و ستم ہے اور اسی طرح آقل انسان عورت کے رونے میں پانی کے علاوہ کچھ نہیں دیکھتا عورت کو ہتھوڑی کے ساتھ مارو اور سونے کے پانی سے اس کا علاج کرو عجیب و غریب یہ مقولات ہیں اور اسی طرح مغربی دنیا میں بھی عورت کی کیا حیثیت ہے خاتون کی کیا حیثیت ہے فرانس یورپی ممالک میں تمدن ترین ملک ہے اور تمدن کا گہوارہ سمجھا جاتا ہے لیکن وہاں مشہور ہے ان ممالک میں عورت کی حیثیت کا صرف اس بات سے آپ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب بھی عورت شوہر سے جدا ہو جائے یا طلاق دیا جائے تو اسے ذرہ برابر اپنے بچوں پر کوئی حق حاصل نہیں ہے لیکن آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ شناختی کارڈ پر بھی ماں کا نام لکھا جاتا ہے وہ ماں کا نام کیوں لکھا جاتا ہے کیونکہ اس لیے کہ مغربی ممالک میں یعنی والد کا یا اس کے شوہر کا اس بیٹے کے والد کا کوئی خاص وہ نہیں ہے کیوں اس لیے کہ ناجائز تعلقات کی وجہ سے ناجائز اولاد اس دنیا میں آتے ہیں اور ان کو صرف اس کے ماں کے ذریعے جو ہے پہچان سکتے ہیں کہ یہ فلان کا بیٹا ہے کیوں باپ کا تو کوئی معلوم نہیں ہے وہاں پر بھی عورت کے بارے میں کچھ مقولات ہیں بھی کہتے ہیں کہ بد شکل عورت عشق کی بہترین دوا ہے عورت کا انتخاب کرنا اور ہندوانہ کا انتخاب کرنا بہت مشکل ہے ہمیشہ پرہیزگاری کا دم بھرنے والی عورت جو ہے اس سے بھی اس پر بھی تم اعتماد نہ کرو اسی طرح انگلستان میں عورت کی کیا حیثیت ہے عورت کہتے ہیں کہ عورت شر بھی ہے اور ضرورت بھی اور اسی طرح بیوی یعنی بندر خرابی کا خود شوہر مسئول ہے عورت کے پاس زبان کے علاوہ اور کوئی اسلحہ نہیں ہے بد شکل عورت درد دل ہے اور خوبصورت عورت درد سر ہے اور عورت دس سالگی میں فرشتہ پندرہ سالگی میں طاہرہ چالیس سالگی میں ابلیس اور اس کے بعد وہ افریتہ یعنی چالاک ہے جسے عورت سے پیار نہیں اس نے سورنی کے پستان سے دودھ پیا ہے I love you. ہمیشہ قابل اعتماد ہے لیکن عورت پہلی فرصت حاصل ہونے تک وہ قابل اعتماد ہے عورت تیرے سامنے وہ مسکراتی ہے اور تیرے پیٹ پیچھے تیرا گلا کاٹتی ہے اور بیوی سے کہو بہت خوبصورت ہو تاکہ وہ خوشی سے دیوانی ہو جائے عورت جس قدر اپنی شکل اور صورت میں زیادہ دقت کرتی ہے اسی قدر وہ گھریلو زندگی سے آزاد ہو جاتی ہے عورت کی مثال کشتی کے بعد نما کی ہے کہ ہوا کا رخ جس طرف پھر جائے اسی طرف یہ بھی پھر جاتی ہے عورت کی نصیحت کوئی اہم تو نہیں لیکن اگر کسی نے نہیں سنی تو وہ انسان پاگل ہے کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی عورت پر وہ دیوانہ ہو جائے تو وہی عورت اسے یعنی صحیح عاقل بنا دیتی ہے اگر تو اپنی بیوی کو خچر بنایا تو وہ تمہیں گائے بنا دے گی تو یہ مقولات ہیں اور ایسے ایسے ضرب المثل عورتوں کے لیے ہے اور اسی طرح چین میں کیا حیثیت ہے کہتے ہیں کہ بدصورت عورت والے شوہر کو محافظ اور قلعہ کی ضرورت نہیں بیٹے کو گھر میں اور بیوی کو یعنی اس کے بستر میں نصیحت کرو جس طرح گندم کے دانے توے پر پھولتے ہیں اسی طرح عورت بھی اپنے گھر کی باتیں فاش کر کے راز فاش کر کے وہ پھولتی ہیں اگر کوئی شخص کسی عورت پر دیوانہ ہو جائے تو دیکھتے رہنا کہ وہ عورت ہی اسے عاقل بنا دے گی جاپان میں عورتوں کی کیا حیثیت ہے عورت کی زبان ایک ایسی تلوار ہے جسے کبھی زنگ نہیں لگتا جو شخص اپنی بیوی کو مارتا ہے وہ تین دن کا بھوکا رہتا ہے اندھیری رات عشق اور عورت انسان کو دھوکے میں ڈال دیتی ہے جس کی باوفا اور مہربان بیوی ہو وہ دولت مند انسان ہے جب تک گندم کو گودام میں اور عورت کو قبر میں دفنا نہ دے یا قبر میں نہ اتارے تب تک تم اس پر اعتماد نہ کرو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی پر اپنا غضب نازل کرنا چاہتا ہے تو اس کی نکاح میں کسی کی اکلوتی بیٹی سے اس کے نکاح کراتا ہے اور اسی طرح جرمن میں اس عورت کی کیا حیثیت ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ جہاں عورت کی حکومت ہے وہاں شیطان اس کی اطاعت کے لیے تیار ہے عورت شکل سے فرشتہ ہے دل سے سانپ اور عقل لحاظ سے وہ گدی ہے کس طرح یعنی اب ان تمام چیزوں کی طرف میں جانا نہیں چاہتا لیکن اس کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پیغمبر اسلام نے جو عورت کے لیے مقام اور منزلت عطا کی اب وہ کیا کہتے ہیں کہ عورت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب جناب سیدہ فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ جب اس دنیا میں تشریف لائی تو آپ نے ام و ابیہا کہہ کر پکارا اور فاطمہ تو بزعتمنی کہہ کر پکارا اور وہ معاشرہ جاہل معاشرہ جو کہ تاریخ اور جہالت کی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا اس معاشرے میں عورتوں کو زندہ درگور بچیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے لوگ بلکہ ایک شخص کہتا ہے کہ اس کی پانچ بیٹیوں کو اس نے زندہ درگور کیا تھا اور بعد میں جب پیغمبر اسلام کے سامنے وہ آ کر رونے لگا اور جب آپ نے وجہ پوچھی تو کہنے لگا اے کاش آپ کچھ عرصہ پہلے آپ محفوظ فرماتے کیوں اس لیے کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے پانچ بچیوں کو ایک روایت کے مطابق تیرہ بچیوں کو میں نے زندہ در کیا ہے اس وقت پیغمبر گرامی اسلام نے کہا کہ تم اپنے اس گناہ کے مقابلے میں ایک ایک کنیز کو یا ایک غلام کو آزاد کرا اور ایک غلام خرید کر آزاد کرو ممکن ہے تمہارے عذاب میں قیامت کے دن یعنی کمی آ جائے یہاں تک کہ پیغمبر اسلام قرآن مجید نے بھی فرمایا کہ غل و امنون ولم اولیاء واضح و امرون بالمعروف علی المنکر مؤمنین اور مؤمنات یعنی مرد اور عورت دونوں آپس میں سب ایک دوسرے کے ولی اور مددگار ہیں ایک دوسرے کو برابر سمجھا اسلام میں مرد اور عورت کو یعنی زوج کہا زوج کے معنی یہ ہے کہ دونوں برابر ہیں ایک میں کمی اگر آ جائے تو اسے زوج نہیں کہہ سکتا بلکہ یہ دونوں مرد اور عورت دونوں کو زوج کہا زوج جو ہے وہ بالکل آپس میں برابر ہے اور ان کا حقوق بھی ایک دوسرے کے اوپر برابر ہے کہ بعض حقوق جو عورت سے مربوط ہے اور بعض حقوق جو مرد سے مربوط ہے ان تمام حقوق کے اوپر ہم نے مختصر گفتگو کر لی ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ میں ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم سب کو ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما اور خواتین کو بھی اور ہمارے نوامی کو بھی عزفت اور عصمت عطا فرما اور ہم مردوں کو بھی اپنے نوامی کی یعنی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار اس معاشرے میں اور ان یعنی آفات والے معاشرے میں ہماری اولادوں کو ان آفات سماوی اور عرضی سے محفوظ فرما اور یہ مختلف یعنی ثقافتی یلغار ہے اور اسی طرح مختلف جہالتوں کا یلغار ہے ان تمام مشکلات سے ان سب کو محفوظ فرما اور ہم سب کے آقبت بخیر فرما والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ